أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين صدق الله العظيم. creation of the universe کے ضمن میں نے جو چند باتیں آپ سے عرض کی تھیں اس کے ضمن میں خیال آیا کہ آپ کو ایک شعر بھی سنا دوں. عبد القادر بیدل بہت بڑے شاعر اور بہت بڑے فلسفی گزرے ہیں ہندوستان میں, اورنگزیب کے زمانے میں تھے, اور انہیں دنیا کے چوٹی کے فلسفیوں میں شمار کیا جاتا ہے. ان کا ایک شعر بڑا عجیب ہے, ہر دو عالم خاک شد تا بست نقش آدمی, اے بہار نیستی از قدر خود ہوشیار باش. ہر دو عالم خاک شد, دونوں عالم خاک ہو گئے. اب یہاں جو مفہوم میں لے رہا ہوں, شاعر کے ذہن میں کیا تھا کیا نہیں تھا وہ جانے اور اللہ جانے, لیکن ہر دو عالم, عالم امر, عالم امر نیچے اترا عالم خلق کی شکل میں, اور عالم خلق میں ہوتے ہوتے اترتے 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 تنزل مٹی پیدا ہو گئی. ہر دو عالم خاک شد تا بست نقش آدمی, اب آدمی کا نقش بندھنا شروع ہوا, اب یہاں سے حیات ارضی کا سلسلہ شروع ہوا. گویا کہ انسان کو وجود میں لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دونوں عالموں کو تنزلات کی بے شمار منازل سے اتار کر اور خاک تک پہنچایا. تا بست نقش آدمی, اے بہار نیستی. اب یہ نیستی جو ہے سمجھ لیجئے, چونکہ فلسفہ وحدت الوجود کا یہ ہے کہ اصل حقیقت جو ہے اور اصل وجود تو اللہ کا ہے, باقی جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ حقیقی وجود نہیں ہے, نیست ہے, یہ ہست نہیں ہے, صرف یہ شکلیں ہیں, صورتیں ہیں, امیجز ہیں. کل ما فی الکون وہم او خیال او عکوس فی المرایا او ظلال, تو یہ نیست ہے. یہ جو عالم وجود ہے جسے کہا جا رہا ہے نیستی, اس عالم کی بہار انسان ہے, کلائمیکس آف دس کریشن. خلقتہ بیدی, مسجود ملائک, خلیفۃ اللہ. اے بہار نیستی از خود قدر خود ہوشیار باش, ذرا اپنے مقام اور مرتبے کو سمجھو کہ تمہارے وجود کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہر دو عالم کو تنزلات کی کتنی منزلوں سے نیچے اتار کر خاک کیا ہے, تب تمہارا نقش بننا شروع ہوا. اور یہ عبد القادر بیدل وہ ہیں کہ جن کے آگے مرزا غالب بھی پانی بھرتے ہیں. طرز بیدل میں ریختہ کہنا اسد اللہ خان قیامت ہے, آسان کام نہیں ہے جو انداز ہے ریخ بیدل کا. اب چلیے آگے. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, اس سورہ نحل میں اللہ تعالیٰ نے جو مختلف نعمتیں انسانوں کے لیے بنائی ہیں, پیدا کی ہیں, ان کا ایک ایک کر کے تذکرہ ہو رہا ہے. اور ان کے لیے, تمہارے لیے, تمہارے جو چوپائے ہیں, مویشی ہیں, ان میں بھی عبرت ہے, سبق ہے. ان کو دیکھو اور اللہ کی حکمتوں کو پہچانو. نسقیکم مما فی بطونہ, ہم پلاتے ہیں تمہیں اس میں سے جو ان کے پیٹوں میں ہوتا ہے. پیٹوں میں کیا ہوتا ہے؟ من بین فرث, گوبر ہوتا ہے, و دم, یہ خون ہوتا ہے. پیٹ چاک کرو گے کیا نکلے گا؟ لبنن, اب ان دونوں کے مابین سے اللہ تعالیٰ تمہیں پلا رہا ہے دودھ. لبنن خالصن, ستھرا, صاف, سائغ للشاربین, پینے والوں کے لیے نہایت خوشگوار, خوش ذائقہ. ومن ثمرات النخیل والاعناب,
اور کھجوروں کے پھلوں سے بھی اور انگوروں سے بھی، تتخذون منہ سکرم و رزقا حسنا، اس سے تم نشے کی چیزیں بھی بناتے ہو اور یہ کہ رزق حسنا بھی ہے، بہترین رزق بھی ہے تمہارے لیے. ان فی ذلک لآیۃ لقوم یعقلون، یقیناً اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں. واوحی ربک الی النحل، اور تیرے رب نے وحی کی شہد کی مکھی کی طرف، یعنی اس کی فطرت میں یہ چیز بدیت کر دی. ان اتخذی من الجبال بیوتاً ومن الشجر ومما یعرشون، کہ گھر بنا پہاڑوں پر بھی اور درختوں پر بھی، اپنے چھتے لگا گھر بنا، اور جو یہ ٹٹیاں باندھتے ہیں کھجوروں کی انگوروں کی بیلوں کے لیے، اس کے اوپر بھی وہ جا کے وہ اپنا بھی ڈیرا لگا لیتی. ثم کلی من کل الثمرات، پھر ہر طرح کے میووں میں سے کھا، یعنی ان کے رس چوس. فسلکی سبل ربک ذللا، اور پھر اپنے رب کے راستوں پر چل، وہ راستے کے جو صاف پڑے ہوئے ہیں کہ جن میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر. یہ ہے شہد کی مکھی. یخرج من بطونها، اس کے پیٹوں سے نکلتا ہے شراب و نیک پینے کی شے، یعنی شہد. مختلف الوانہ، جس کے رنگ مختلف ہوتے ہیں. فیہ شفاء للناس، جس میں لوگوں کے لیے شفا ہے. جیسے کہ جن جن پودوں کے پھولوں کا رس اس نے چوسا ہے، اس کے خواص، اس کے اثرات، اس کی تاثیرات جو ہیں وہ شہد میں آ جاتی ہیں. وہ شہد تو گویا کہ وہ کشید کر رہی ہے ان پھلوں کے اندر، اور ان میں جو جو کچھ تاثیرات ہیں وہ اس شہد میں آ جائیں گی. اور جڑی بوٹیوں سے گویا اس طریقے سے شہد میں وہ ادویات کے اثرات سراج کر رہے ہیں. ان نفی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، یقیناً اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں. واللہ خلقکم ثم یتوفاکم، اللہ ہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، پھر وہی تمہیں قبض کر لے گا، موت دے گا، وفات دے گا. ومنکم من یرد الی ارذل العمر، اور تم میں سے کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بڑی ہی ضعیف عمر کو پہنچ جاتے ہیں، بڑی ردی عمر، وہ ضعیف عمر جس میں کہ انسان دوسروں پر بوجھ بن جائے. اور نہ صرف یہ کہ دوسروں پر بوجھ بن جائے، لیکن لا یعلم من بعد علم شیئا، کہ نہ جانے سب کچھ جاننے کے بعد کچھ بھی. آپ کو معلوم ہے ڈیمنشیا بھی ہو جاتا ہے، ذہنی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں، یادداشت ختم ہو جاتی ہے. بڑے بڑے عاقل اور بڑے بڑے فلسفی اس عمر میں جا کے جو بچوں کی سی باتیں کرنے لگتے ہیں. ان اللہ علیم القدیر، یقین اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے، قدرت والا. واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق، اور اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر رزق میں فضیلت دی ہے. اب یہ رزق کی فضیلت ایک تو وہ ہے جو مادی اسباب و وسائل جو ہے، یہ بھی رزق ہے، اس میں بھی اللہ نے فضیلت دی ہے. لیکن یہ کہ کوئی سوشلسٹ اور کمیونسٹ جو ہے اس پر اعتراض کر دے گا، یہ اللہ کی طرف کیوں منسوب کرتے ہو، یہ تو لوگوں نے غلط نظام بنا رکھا ہے. لیکن سوال تو یہ ہے کہ ذہنی صلاحیتیں بھی تو اللہ نے سب کو برابر نہیں دی، جسمانی قوت بھی تو سب کو برابر نہیں دی، یہ بھی تو رزق ہے. اصل رزق تو یہ ہے جو جینز ملے ہیں، جو صلاحیتیں ملی ہیں، وہ کسی کے اپنے چوائس پر تو نہیں اور سب کی برابر نہیں ہے، اس میں بھی فرق ہے. کسی کو فضیلت دی ہے، کسی کو کسی اعتبار سے، کسی کو کسی اعتبار سے. واللہ فضل بعضکم علی بعض فی الرزق فمن الذین فضلوا برادی رزقہم علی ما ملکت ایمانہم، تو تم نہیں دیکھتے کہ جن لوگوں کو رزق میں فضیلت دی گئی ہو وہ لوٹا دیتے ہوں اپنا رزق اپنے غلاموں کو، یعنی جو ان کے غلام ہیں ان کو بھی ان کے ساتھ تقسیم کر لیں، ان کو بھی مالک بنا دیں؟ یہ تو نہیں ہوتا. یہ اصل میں نفی کی جا رہی ہے کہ تم نے جو سمجھا کہ ایک بڑا خدا ہے، یہ چھوٹے خدا جو ہیں یہ در حقیقت اس کے تو ایک طرح سے یوں سمجھیے کہ خدمتگار ہی ہیں، لیکن چونکہ اس کے خدمت میں رہتے ہیں اور اس ہماری کو سفارش کر سکتے ہیں. لیکن اگر یہ چھوٹے ہیں تو جیسے تم اپنے غلاموں کو اپنے برابر نہیں کر سکتے، کیا اللہ تعالیٰ ان کو اپنے برابر کر لے گا؟ کیا ان میں سے کسی کی دھونس جو ہے اللہ کے اوپر چلے گی؟ کیا وہ اللہ سے اپنی بات بنوا لے گا؟ فہم فی سوا، کوئی شخص اپنے غلاموں کو اپنی ملکیت میں برابر کا شریک نہیں کرتا. اف بنعمت اللہ یجحدون، اور کیا تو پھر کیا یہ اللہ کی جو نعمت ہے اس کا انکار کر رہے ہیں؟ واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا، اللہ نے تمہاری اپنی نوع ہی سے تمہاری بیویاں بنائیں، جوڑے بنائے. زوج کا لفظ عربی میں دونوں طرف جاتا ہے، عورت کے لیے مرد زوج ہے اور مرد کے لیے عورت زوج ہے، زوج جوڑے کو کہتے ہیں. واللہ جعل لکم من انفسکم، یہاں انفسکم سے مراد کیا ہے؟ تمہاری نوع. ہر جاندار کا جوڑا جو ہے اسی کی نوع میں سے ہے، ایک سپیشیز ایک ہی ہے. جو بھی جانور ہے سپیشیز ایک ہے، اس کے جینڈرز مختلف ہیں، جنس جدا ہیں، لیکن یہ کہ جہاں تک نوع کا تعلق ہے وہ ایک ہی ہے.
وَجَعَلَ لَكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ, اور پھر تمہاری بیویوں سے یا تمہارے جوڑوں سے تمہارے لیے اس نے بیٹے بنائے, وَحَفَدَةً, اور پوتے تمہیں عطا کیے, وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ, اور ساری پاکیزہ چیزیں تمہیں دیں. اَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَتِ اللَّهِ هُمْ يَكْفُرُونَ, یہ نعمت کا لفظ دیکھیے بار بار اس صورت میں آ رہا ہے. تو کیا یہ باطل پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی نعمت کا انکار کرتے ہیں, کفران نعمت کرتے ہیں؟ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا, اور یہ پوج رہے ہیں اللہ کو چھوڑ کر ان چیزوں کو جنہیں کوئی اختیار نہیں ہے ان کے لیے کسی رزق کا, نہ آسمانوں سے نہ زمین سے. وَلَا يَسْتَطِيعُونَ, نہ اس کی قدرت رکھتے ہیں. یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ جو مشرکین عرب تھے اپنے ایام جاہلیت میں بھی تلبیہ جو پڑھتے تھے, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, تو اس میں موجود تھا لا شریک لک لبیک الا شریکا تملکہ وما ملک, تیرا کوئی شریک نہیں, ہاں وہ شریک کہ جو کچھ اس کا اختیار ہے اس کا بھی مالک تو ہی ہے, یعنی بالآخر اختیار تیرا ہی تیرا ہے, کسی تیرے شریک کے پاس کوئی اختیار جو ہے تجھ سے آزاد ہو کر آٹونومس کوئی اختیار اس کے پاس نہیں ہے. تملکہ وما ملک, تو ہی اس کا بھی مالک ہے اور جو بھی اس کا اختیار ہے وہ بھی در حقیقت تیرا ہی عطا کردہ ہے, یا تیرا اختیار مطلق اس کے اوپر بھی غالب ہے. تو گویا کہ جیسے عیسائیوں کے ہاں انہوں نے توحید کو تثلیث میں بدلا, پھر تثلیث کو توحید میں لے آتے ہیں, تھری ان ون اینڈ ون ان تھری, اسی طریقے سے مشرکین عرب توحید کے اندر شرک پیدا کرتے تھے, شرک کو پھر لوٹا دیتے تھے توحید کی طرف. فلا تضربوا للہ الامثال, تو دیکھو اللہ کے لیے مثالیں بیان نہ کیا کرو. اگرچہ اسی صورت میں ہم پڑھ چکے ہیں وللہ المثل الاعلیٰ, ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ایک ہستی ہے بہت بلند و بالا ہے, اصولی طور پر تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کی مثال یا اللہ کی شان بہت بلند ہے, لیکن کوئی مثال بیان نہیں کر سکتے اس کے لیے. مثال جو بھی لائیں گے عالم خلق سے لائیں گے, اپنے ذہن سے لائیں گے, محدود سوچ ہے, محدود تصور ہے, ہماری قوت متخیلہ محدود ہے, جو بھی شے لائیں گے اس محدود سے وہ ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مطلق اور جو ہستی ہے ایبسلیوٹ ایگزسٹنس جس کی ہے, جس کی ایٹریبیوٹس ایبسلیوٹ ہیں, ان کے اوپر اس کو کوئی مثال صادق نہیں آ سکتی. اور یہ صحیح بات ہے, اگرچہ دینا پڑتا ہے اللہ کے افعال کے لیے, اللہ تعالیٰ جو کچھ کر رہا ہے جس طور سے کر رہا ہے کچھ نہ کچھ الفاظ استعمال کرنے پڑتے, اللہ کا ہاتھ, اللہ کا چہرہ, اللہ کا پاؤں, اللہ کا تخت, اللہ کی کرسی, اللہ کا عرش, اب یہ سب چیزیں آئیں گی, لیکن یہ کہ ان کی اصل حقیقت کو ہم بالکل نہیں جانتے اور ہم خود کوئی مثال بیان کریں اللہ کے لیے اس سے روک دیا گیا. فلا تضربوا للہ الامثال, چنانچہ یہ بات جو آئی ہے سورہ شورا میں تو بلکہ کیٹیگوریکلی آئی ہے, لیس کمثلہ شیء, اس کے مثال کسی کوئی شے بھی موجود نہیں. ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا, اللہ نے ایک مثال بیان کی ہے تمہارے لیے ان کے شرک کی نفی کے لیے, عبدا مملوکا, ایک بندہ ہے غلام ہے مملوک ہے, لا یقدر علی شیء, اس کا کوئی اختیار ہے ہی نہیں, کچھ کر ہی نہیں سکتا, ایک وہ بندہ ہے. وَمَن رَزَقْنَاهُ مِمْنَا رِزْقًا حَسَنًا, اور ایک شخص وہ ہے جس کو ہم نے اپنے پاس سے بڑا اچھا رزق دیا ہے, رزق میں مال بھی آ سکتا ہے علم بھی آ سکتا ہے. فَهُوَ يُنفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا, پھر وہ خرچ کرتا ہے اس میں سے کھلے بھی اور چھپے بھی, یعنی مال بھی خرچ کر رہا ہے, اگر علم دیا ہے تو علم تقسیم کر رہا ہے, لوگوں کو پہنچا رہا ہے, تعلیم دے رہا ہے, تلقین کر رہا ہے, نصیحت کر رہا ہے. هَلْ يَسْتَوُونَ, کیا یہ برابر ہو جائیں گے؟ الحمدللہ, کل تعریف اور شکر اللہ کے لیے ہے, بل اکثرہم لا یعلمون, لیکن اکثریت جو ہے علم نہیں رکھتی. یعنی اللہ کے ایک وہ بندے ہیں کہ جو اس کے کام میں لگے ہوئے ہیں, امر بالمعروف نہیں عن المنکر کر رہے ہیں, علم پھیلا رہے ہیں, یا اللہ نے مال دیا ہے تو اس کے دین کے لیے خرچ کر رہے ہیں, یا ابنائے نو میں سے جو لوگ ضرورت مند ہیں محتاج ہیں ان کو دے رہے ہیں, اور ایک وہ ہے کہ جس کے ہاتھ میں کچھ ہے ہی نہیں, اختیار ہی نہیں ہے, وہ کچھ کر ہی نہیں سکتا, تو یہ برابر کیسے ہو جائے گا؟ ضرب اللہ مثلا رجلین, اب اللہ نے ایک دو اور انسانوں کی مثال بیان کی. احدہما ابکم لا یقدر علی شیء وہو کل علی مولاہ, ایک شخص کے دو غلام ہیں, ایک جو ہے ان میں سے وہ گونگا ہے اور وہ کسی کام کی صلاحیت نہیں رکھتا, اور وہ تو اپنے آقا کے اوپر بوجھ بنا ہوا ہے, روٹی تو توڑتا ہے کھانا تو کھاتا ہے, اس میں صلاحیت کوئی ہے ہی نہیں, کوئی کام کر نہیں سکتا. غلام جو لوگ ہوتے تھے آقاؤں کے وہ کما کے بھی لاتے تھے اور ان کی کمائی سے جو ہے وہ لوگ پھر عیش کرتے تھے, لیکن ایک غلام ایسا ہے نکما ہے, اب کما اب کم لا یقدر علی شیء وہو کل علی مولاہ,
اینما یوجہ لا یاتی بخیر، جہاں کہیں بھی وہ آقا اس کو بھیجتا ہے وہ کوئی خیر لے کر نہیں آتا، نہ کوئی نفع کی بات نہ کوئی نفع. حل یستوی ہوا، کیا برابر ہوگا وہ بندہ وہ غلام، ومن یامر بالعدل، اور ایک اور غلام اس کا ایسا ہے کہ جو حکم دیتا ہے عدل کا، وہو علی صراط مستقیم، اور وہ سیدھی راہ پر قائم ہے. یہ مثال دے رہا اللہ تعالیٰ اپنے غلاموں کی کہ میرے بھی تو غلام، تم سب میرے غلام ہو. ایک میرے وہ غلام ہیں کہ جو میرے رزق کو جو ہے وہ تو کھا رہے ہیں پی رہے ہیں، لیکن میرا کام کوئی نہیں کر رہے، میرے دین کی خدمت کوئی نہیں کر رہے، میری کتاب کی خدمت نہیں کر رہے، میری مخلوق کی خدمت نہیں کر رہے، خدمت خلق نہیں کر رہے، روٹیاں توڑ رہے ہیں، میرے دیے ہوئے رزق میں سے جو ہے وہ کھا پی رہے ہیں، عیش کر رہے ہیں. یہ اس غلام کے مانند ہیں کہ جو اپنے آقا پر بوجھ بنا ہوا ہے. اور ایک غلام وہ ہے کہ جو اس خدمت میں لگا ہوا ہے، نیکی کا حکم دے رہا ہے، بدی سے روک رہا ہے، دین کی خدمت میں لگا ہوا ہے، دین کو قائم کرنے کی جد و جہد میں تن من دھن لگا رہا ہے. وہو علی صراط مستقیم، وللہ غیب السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کے سارے بھید، ساری کھلی باتیں، ساری چھپی باتیں اللہ ہی کے لیے ہیں. وما امر الساعۃ الا کلمح البصر، اور قیامت کا معاملہ تو بس ایسے ہوگا جیسے ایک نگاہ کا لپک جانا، اچانک آ جائے. او ہوا اقرب، یا شاید وہ اس سے بھی قریب تر ہو. ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقین اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، اللہ نے تمہیں نکالا تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے کہ تم کچھ شے نہیں جانتے تھے، کوئی علم نہیں تھا. واقعہ یہ ہے کہ انسان کا بچہ جس قدر کمزور اور ضعیف ہوتا ہے، شاید کسی حیوان کا بچہ اتنا کمزور نہیں ہوتا. آپ نے بکری کے بچے کو دیکھا ہوگا، نوزائیدہ کو، وہ تھوڑی دیر بس اس کی ٹانگیں لڑکھڑاتی ہیں، بس تھوڑی دیر، فوراً ہی ولادت کے بعد ٹانگوں میں کھڑا ہوتا ہے. لیکن یہ کہ انسان کا بچہ جتنا لا علم، جتنا ضعیف، جتنا کمزور، جتنا ڈیپینڈنٹ، جتنا محتاج ہوتا ہے. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون، پھر اللہ نے تمہیں سماعت دی، بصارت دی اور افئدہ دیے. یہ افئدہ کا جو عام طور پہ ترجمہ جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا دل لکھا ہوتا ہے، مجھے اس سے اختلاف ہے. میرے نزدیک افئدہ جو ہے اس سے مراد جو ہے عقل ہے، لیکن یہ میں اس پر گفتگو کروں گا اگلی صورت میں انشاءاللہ. ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، وہ جو آیت ہے سورہ بنی اسرائیل کی، وہ اس موضوع کے اوپر اہم ترین ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے تمہیں کان اور آنکھیں دی اور عقل دی. یہ اصل میں ریلیشن شپ یہ ہے کہ یہ سینس ڈیٹا ہے، آنکھوں سے کانوں سے یہ ڈیٹا، جیسے کہ آپ آج کل کمپیوٹر میں ڈیٹا جو ہے فیڈ کرتے ہیں اس کے اندر، پھر وہ اس کو پروسیس کرتا ہے، پھر وہ انفر کرتا ہے، پچھلی میموری کے ساتھ ٹیلی کرتا ہے، پھر اس سے کوئی نیا نتیجہ نکالتا ہے. تو یہ جو برین کمپیوٹر یہاں رکھا ہوا ہے، یہ ہے جس کو کہ سینس ڈیٹا جا رہا ہے آنکھوں سے، کانوں سے، چھو کر، چکھ کر، سونگ کر، جو بھی صلاحیتیں ہمارے اندر ہیں ان سے وہ سارا سینس ڈیٹا جو ہے وہ وہاں جا کر پھر پروسیس ہوتا ہے. اس کو پروسیس کر کے اس سے نتیجہ نکالتا ہے، وہ ہے عقل، وہ جو انسان کے اندر یہ ذہن اس دماغ میں جو رکھا گیا ہے. فؤاد سے میرے نزدیک مراد یہ ہے، اور میں اس پر جازم ہوں. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر کرو، ان چیزوں کا، ان نعمتوں کا حق مانو، حق ادا کرو، ان چیزوں کو، ان نعمتوں کو صحیح طریقے سے استعمال کرو. أَلَمْ يَرَوْا إِلَى الطَّيْرِ مُسَخَّرَاتٍ فِي جَوِّ السَّمَاءِ، کیا یہ دیکھتے نہیں پرندوں کو کہ وہ فضا کی اس خالی خلا کے اندر حکم، یہ بالکل مسخر ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق جو ہے تیر رہے ہیں. ما یمسکہن الا اللہ، انہیں نہیں تھاما ہوا ہے کسی نے سوائے اللہ کے. ان فی ذلک الآیات لقوم یؤمنون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ماننا چاہیں یا جو ایمان رکھتے ہوں. واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے تمہارے گھروں میں سکون اور سکونت کی جگہ، رہنے کی جگہ تمہیں فراہم کی ہے. وجعل لکم من جلود الانعام، اور بنا دیے تمہارے لیے تمہارے چوپایوں کی کھالوں سے بیوتن، ایسے گھر یعنی خیمے. یہ جانوروں کے کھالوں کے خیمے بناتے تھے تاکہ یہاں خیمہ، یہاں اکھاڑا وہاں لگا دیا، وہاں سے اکھاڑا وہاں لگا دیا، وہ ہلکا رہتا تھا کھانا بدوش لوگوں کے لیے. تم ان کی کھالوں سے بنا لیتے ہو گھر، تستخفونہا، جو تمہیں بڑے ہلکے رہتے ہیں تمہارے لیے. یوم زانکم، جس دن کہ تم سفر میں ہو، وہ یوم اقامتکم، اور جب تم کہیں اقامت کرنا چاہو. وہ خیمے اتارے اونٹ کے پیٹھ کے اوپر سے، وہاں گاڑا، رات کو اس کے اندر آرام کر لیا.
وَمِنْ أَسْوَافِهَا، اب یہ تین الفاظ آ رہے ہیں جو کہا تھا دفن، تمہارے لیے جڑاول ہے ان میں، انہی حیوانات میں وہ ریشہ پیدا کر رکھا ہے ہم نے، فائبر، جس فائبر کے ذریعے سے کہ تم کپڑا بنتے ہو، اب کاٹن فائبر ہے یا اب آرٹیفیشل فائبرز آ گئے ہیں، لیکن سب سے پہلے جو چیز انسان کو ملی تھی وہ تو حیوانات کے جو یہ ان چوپایوں کے جو بال ہیں ان سے ہی انسان نے کچھ چیزوں کو بننا سیکھا تھا. من اسوافہا، صوف کہتے ہیں بھیڑوں کی ان کو، و اوبارہا، وبر کہتے ہیں جو کہ یہ ببریاں کہلاتی ہیں اونٹ کی، ان کے جو بال ہوتے ہیں، و اشعارہا، اور بکریوں کے بال اشعار کہلاتے ہیں. تم ان سے، صوف سے اور ببروں سے اور بکریوں کے بالوں سے، اساسن و متاعن، تم سامان بناتے ہو، اپنے برتنے کی چیزیں بنا لیتے ہو، الہین ایک خاص وقت تک کے لیے. واللہ جعل لکم مما خلق ظلالا، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جو کچھ اس نے پیدا کیا ہے اس کے ذریعے سے سایہ فراہم کیا ہے. درختوں کا سایہ تمہیں ملتا ہے، کسی اور چیز کا سایہ اللہ تعالیٰ تمہیں دیتا ہے. وجعل لکم من الجبال اکنانا، اور تمہیں پہاڑوں کے اندر چھپنے کی جگہ دے دی ہے، یعنی غاریں ہوتی ہیں، ظاہر بات ہے طوفان جب آتے ہیں اور بڑی تیز ہوا جب چل رہی ہوتی ہے تو پہاڑوں ہی کے اندر وہ کھو موجود ہوتی ہے، وہ غاریں ہوتی ہیں کہ ان میں لوگ پناہ لیتے ہیں. وجعل لکم سرابیل تقیکم الحر، اور تمہارے لیے ایسے کرتے بنا دیے، لباس بنا دیے جو تمہیں گرمی سے بچاتے ہیں. وسرابیل تقیکم باسکم، اور ایسے کرتے یعنی جو زرہ بکتر ہوتے تھے کہ جو تمہاری لڑائی کے اندر تمہیں بچاتے ہیں. کذالک یتم نعمتہ، نعمت کے لفظ کو پھر نوٹ کیجئے، اس طرح اللہ تعالیٰ اتمام فرما رہا ہے اپنی نعمتوں کا، علیکم تم پر، لعلکم تسلمون، تاکہ تم سر تسلیم خم کرو اور اطاعت کی روش اختیار کرو. فَإِن تَوَلَّوْا، تو پھر اے نبی اگر یہ رخ موڑ لیں، پیٹ موڑ لیں، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، تو آپ پر تو بس صاف صاف پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے. يَعْرِفُونَ نِعْمَتَ اللَّهِ ثُمَّ يُنْكِرُونَهَا، یہ اللہ کی نعمتوں کو پہچانتے ہیں پھر منکر ہو جاتے ہیں. وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ، اور ان کی اکثریت جو ہے وہ ناشکروں پر مشتمل ہے. وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا، اب یہ جو مضمون جو ہے شہادت حق کا جو سورہ بقرہ میں آیا تھا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اس کے بعد سورہ نساء میں آیا، ایک تو یہ آیا کہ اللہ کے گواہ بن کر کھڑے ہو جاؤ، پھر آگے چل کر آیا کیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہید، آیت نمبر 41. وہ مضمون یہاں پھر دو مرتبہ اس صورت میں آ رہا ہے. وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا، جس دن کو اٹھائیں گے ہم ہر امت میں سے ایک شہید، کون ہوگا وہ جسے رسول کی حیثیت سے اس امت کو کی طرف بھیجا تھا. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، سورہ اعراف کی آیت نمبر 6. سب سے پہلے وہ جسے ہم کہتے ہیں پروزیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے، عدالت کا گواہ، سرکاری گواہ کی حیثیت سے رسول کھڑا ہوگا، اور رسول یہ کہے گا کہ اللہ تیرا جو پیغام مجھ تک آیا تھا اس قوم کے لیے، میری قوم کے لیے، میں نے انہیں پہنچا دیا تھا. ناؤ دے آر ریسپانسبل، اب یہ جواب دے ہیں، اب ان سے محاسبہ ہو سکتا ہے. تو یہ ہے نبی جو ہے گویا کہ اپنی قوم کے خلاف گواہی دے گا. اگر نبی یہ گواہی نہ دے تو وہ کہیں کہہ سکتے تھے اللہ ہمیں تو بات پہنچی نہیں، ہمیں ہم بات سمجھے نہیں تھے. نبی کہے گا میں نے سمجھا دیا تھا، کھول کھول کر سمجھا دیا تھا، کوئی اجتماع نہیں چھوڑا تھا، پورا مبرہن کر دی تھی بات، دودھ کا دودھ پانی کا پانی بالکل علیحدہ کر دیا تھا، کیسے انکار کریں گے. وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ثُمَّ لَا يُؤْذَنُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ، پھر ان کافروں کو نہ کوئی اجازت ملے گی اور نہ انہیں لیو فار اپیل ملے گی کہ کھڑے ہو کر کسی طریقے سے کوئی عذر جو ہے وہ تراش کر کچھ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ، اور جس وقت کہ یہ ظالم اور یہ کافر اور گناہگار دیکھیں گے عذاب کو، فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ، تو پھر اب ان سے تخفیف نہیں کی جائے گی اس عذاب میں، وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ، اور نہ ہی انہیں کبھی کوئی مہلت ملے گی، کوئی وقفہ نہیں ہوگا، وہ مسلسل ہوگا. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ، اور جب وہ دیکھیں گے مشرک لوگ اپنے شرکا کو، وہ جا رہے ہیں عبد القادر جیلانی جن کے نام کی دہائی ہم دیا کرتے تھے، قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا، اب ظاہر بات ہے ان کا رتبہ بلند ہوگا آخرت میں، وہ اللہ کے ولی ہیں، یا حضرت عیسیٰ ہوں گے، اللہ ہم اس کو پوجا کرتے تھے، ہمارا خیال تو یہ تھا کہ وہ سولی چڑھ کر ہماری طرف سے کفارہ بن ہی چکا ہے، یہ عیسیٰ جو ہے ہم نے تو اس کو پوجا تھا. تو وہ کہیں گے ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك، یہ ہیں وہ شرکا جن کو ہم تیرے سوا پکارا کرتے تھے دنیا میں. فالقوا اليهم القول انكم لكاذبون، تو وہ مقدس ہستیاں یہ کہیں گی تم جھوٹ بول رہے ہو، بکواس کر رہے ہو، تمہارا ہم سے کوئی تعلق نہیں.
یہ پہلے بھی آ چکا ہے کہ ہم تمہاری عبادت سے اور تمہاری ساری چیخ پکار سے ہم بالکل غافل ہیں، ہمیں کچھ پتہ نہیں تم کیا کرتے رہے ہو، ہمارا کوئی تعلق تم سے نہیں. فَأَلْقَوْا إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ، تم جھوٹے ہو. وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَمَ، اور وہ سب کے سب اس روز اللہ کے سامنے اپنی اطاعت اور عاجزی پیش کر رہے ہوں گے. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، اور جو افترا انہوں نے کر رکھے تھے ان کے نام پر عقیدے گھڑے ہوئے تھے، وہ بچا لیں گے اور وہ چھڑا لیں گے، اور وہ کفارہ بن چکے ہیں، وہ ہمارے گناہوں کی طرف سے پہلے ہی جو ہے کفارہ بن کر، وہ قربانی کا بکرا بن کر پھانسی پر چڑھ چکے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ضَلَّ عَنْهُمْ، وہ سب کی سب جو ہیں وہ تو ان کے ہاتھوں سے گم ہو جائیں گے، ہاتھوں کے طوطے اڑ جائیں گے. الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ زِدْنَاهُمْ عَذَابًا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اور نہ صرف خود کفر کیا، لوگوں کو روکتے رہے اللہ کے راستے سے، زِدْنَاهُمْ عَذَابًا فَوْقَ الْعَذَابِ، ہم تو ان کے عذاب میں تو اور اضافہ کرتے چلے جائیں گے. بِمَا كَانُوا يُفْسِدُونَ، بسبب اس شرارت کے جو وہ کرتے تھے، سازشیں کرتے تھے، لوگوں کو ورگلاتے تھے، اس راستے پر جانے سے روکتے تھے. وہ یوم نبعث فی کل امت شہیدن، دوبارہ دیکھا گیا، اور ذرا تصور کرو اس دن کا جس دن ہم ہر امت میں ایک گواہ کھڑا کریں گے. یہ تمام جو رسول ہیں گواہ ہیں. یا ایو نبی ہو انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، شاہد شہید گواہ، اسی معنی میں سورہ مزمل میں آیا ہے، تمہارے پاس ہمارا رسول آ گیا ہے، جیسے کہ فرعون کے پاس رسول آیا تھا. فعصا فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبيلا، لقد ارسلنا اليكم رسولا شاهدا عليكم كما ارسلنا الى فرعون رسولا، فعصا فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبيلا، فكيف تتقون ان كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. ويوم نبعث في كل امه شهيدا عليهم من انفسهم، ان کے خلاف گواہی دینے، ان کے اوپر کھڑے ہو کر گواہی دینے والے انہی میں کے ہوں گے. وجئنا بك شهيدا على هؤلاء، یہ بالکل تقریباً وہی آیت جو سورہ نساء میں آ چکی، اور آپ کو کھڑا کریں گے گواہ بنا کر ان کے خلاف. اب ہا اولائے میں اشارہ کس کی طرف ہو رہا ہے؟ یہ جو قریش ہیں جن کے حضور نے یہ دعوت پہنچا دی ہے، جن پر اتمام حجت آپ کر چکے ہیں، یہ تو ہیں جو براہ راست حضور ان کے خلاف گواہی دیں گے. اللہ میں نے ان کو بات پہنچا دی تھی اور کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں چھوڑی تھی، میں نے اتنے برس اپنی جان ہلکان کی ہے، میں نے ایک ایک کو پکارا ہے، علیحدگی میں جا کر بھی بات کی ہے، ڈنکے کی چوٹ بھی پکارا ہے، میں نے کوئی دقیقہ فرگزاشت نہیں رہنے دیا. باقی یہ کہ اس سے آگے اس کو پہنچانے کی ذمہ داری امت پر ہے، یہ گواہی پھر امت کو دینی ہے، اور اگر یہ امت یہ گواہی نہ دے سکے تو پھر لوگوں کی گمراہی کا وبال اس امت کے اوپر آ جائے گا. تمہارے ذمہ تھا پہنچانا، یہ ہے اصل میں وہ نازک ذمہ داری جو امت مسلمہ کی حیثیت سے ہمارے کندھوں پر آئی ہے. اسی لیے جب ہی جیسے ہی سورہ بقرہ میں وہ تحویل قبلہ کا اعلان آیا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، تو 19 رکوع میں شروع ہو گئی بات. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، بہت بڑی ذمہ داری آ گئی ہے تم پر. إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تُشْعَرُونَ، وہ ساری ذمہ داریاں ہیں. وجینا بکا شہیدن اللہ علیہ ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء، اور اے نبی ہم نے اتار دی ہے آپ پر یہ کتاب یہ قرآن وضاحت کرتے ہوئے ہر شے کی، یعنی جو بھی انسان کی ہدایت کے لیے جو مسئلہ ضروری ہے وہ سارا کا سارا اس میں موجود ہے. وہدن ورحمتن، اور وہ ہدایت بن کر آئی ہے، اور رحمت، وبشرا للمسلمین، اور بشارت بن کر آئی ہے مسلمانوں کے لیے، اہل اسلام کے لیے، اللہ کے فرما برداروں کے لیے. یہ آیت جب آ رہی ہے یہ بہت ہی مشہور آیت ہے، جمعہ کے خطبے میں ہوتی ہے، بہت جامع آیت ہے. ان اللہ یامر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربى و ینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون، یقیناً اللہ تمہیں حکم دیتا ہے لوگوں سب سے پہلے عدل، انصاف. عدل سے اوپر کی ایک شے ہے احسان. عدل تو یہ ہے کہ جس کا جو اس کا حصہ تھا وہ آپ نے دے دیا، احسان یہ ہے کہ مزید اپنی طرف سے کچھ اور دے دیجیے، یہ احسان ہے. اللہ تعالیٰ محسنین کو پسند کرتا ہے. اور ذی القربا، ایتاء ذی القربا، اپنے قرابت داروں کا حق ادا کرنا، ان سے حسن سلوک، صلہ رحمی کرنا، یہ تین چیزیں ہیں کہ جس پر گویا کہ ایک اچھے معاشرے کی بنیاد ہے، یہ مثبت چیزیں ہیں. گویا کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر جو ہے، تو اللہ تعالیٰ تو ان تین چیزوں کا حکم دیتا ہے. اور وہ تین منکرات کیا ہے جس کا کہ جسے روکتا ہے؟ وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ، روکتا ہے ایک تو بے حیائی کے کاموں سے،
یہ ایک پردہ ہے، حیا جو ہے انسان کے اندر ایک بڑا ہی بڑی قیمتی شے ہے۔ بے حیا باش و ہرچے خائی کن، ایک دفعہ یہ حیا کا جو ہے نا پردہ اتر جائے تو پھر انسان جو ہے بے شرم ہو کر جو چاہے کرتا پھرے پھر۔ تو حیا بے حیائی سے روکتا ہے، اور منکر، منکر وہ شے ہے جس کے برے ہونے پر تمہاری فطرت گواہ ہے کہ یہ شے برائی ہے۔ والبغی اور سرکشی، سرکشی اللہ کے خلاف، سرکشی لوگوں کے خلاف۔ سرکشی لوگوں کے خلاف ہوگی تو وہ عدوان ہے، زیادتی ہے، ظلم ہے، اللہ کے خلاف ہے تو وہ کفر ہے اور وہ بغاوت ہے۔ یعظکم، اللہ تعالیٰ تمہیں نصیحت کر رہا ہے، لعلکم تذکرون، تاکہ تم نصیحت اخذ کرو، رہنمائی حاصل کرو۔ وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ، یہ جو چند آیات اب آگے آ رہی ہیں یہ مشکلات القرآن میں سے ہیں، اس میں کافی مفسرین کے مابین اختلافات بھی ہیں، لیکن میں نے جتنا بھی غور و فکر کیا ہے اور جن حضرات کی آراء سے مجھے اتفاق ہے وہ میں بیان کروں گا، باقی ساری آراء میں بیان نہیں کر سکتا۔ یہاں میرے نزدیک یہاں سے اصل میں اہل کتاب کی طرف روئے سخن ہے۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ مکی صورتوں میں اہل کتاب سے براہ راست خطاب نہیں ہے، یا بنی اسرائیل یا اہل کتاب نہیں ملے گا، لیکن سورہ انعام ہی سے بات شروع ہو گئی تھی، کچھ نہ کچھ ان کی طرف روئے سخن ہے، اشارے ہیں، اس لیے کہ یہ دور ایسا تھا کہ جس میں مدینہ میں خبریں پہنچ چکی تھیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، اہل کتاب کے کان بھی کھڑے ہو چکے تھے، ان میں سے کچھ لوگ تھے پہچان بھی چکے تھے، اور وہ یہ کہ گویا کہ منتظر بھی ہوں گے کہ اب ہم ان کی تصدیق کریں گے، ذرا اور دیکھ لیں، ذرا اور ان کے بارے میں صحیح معلومات ہمیں حاصل ہو جائیں۔ کچھ لوگوں کے اندر حسد کی آگ اسی وقت سے بھڑک چکی ہوگی، وہی ہے کہ جنہوں نے سکھا پڑھا کر پوچھا تھا کہ ان سے پوچھو اگر یہ نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں تو یہ بنی اسرائیل مصر کیسے پہنچ گئے تھے، یہ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے تھے، حضرت ابراہیم تو فلسطین میں رہتے تھے، الخلیل میں وہ دفن ہیں، یہ مصر کیسے پہنچ گئے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لے کر وہاں سے آئے۔ تو پوری سورہ مبارکہ، سورہ یوسف جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ کیا کیا شکل بنی، کیا سبب بنا، کیا حالات تھے جن میں کہ بنی اسرائیل وہاں جا کر آباد ہوئے۔ تو اس طرح سے اب یہاں پہ اصل میں روئے سخن ان کی طرف ہے۔ وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا، اور دیکھو اللہ کے عہد کو پورا کرو جب کہ تم وہ عہد کر چکے ہو۔ جو بنی اسرائیل سے اذ اخذ اللہ میثاقکم، وہ جو بار بار آیا ہے، یہ تو تفصیل تو پھر جو ہے مدنی صورتوں میں آئی ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں، وہ بعد میں نازل ہوں گی، ابھی گویا کہ اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے تاکہ جو ان کے صاحب علم ہیں وہ بات کو پا لیں، سمجھ لیں، عاقلہ را اشارہ کافی است۔ وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا عَاهَدتُّمْ، دیکھو اللہ کے عہد کو پورا کرو جب کہ تم نے عہد کیا ہے۔ وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا، اور اپنی قسموں کو مضبوطی سے باندھنے کے بعد مت توڑا کرو۔ وَقَدْ جَعَلْتُمُ اللَّهَ عَلَيْكُمْ كَفِيلًا، اور اس پر تم نے اللہ کو کفیل بنایا ہے، اللہ کو گواہ بنا کر قسمیں کھائی ہیں، اللہ کو گواہ بنا کر تم نے عہد کیے تھے۔ إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا تَفْعَلُونَ، اللہ جانتا ہے جو کچھ کہ تم کر رہے ہو۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا، اس عورت کے مانند نہ بن جاؤ، اس دیوانی عورت کے مانند کہ جس نے بڑی محنت اور مشقت سے سوت کاتا اور پھر اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ یہ گویا کہ ایک تمثیل دی گئی ہے، منتظر چلے آ رہے تھے تم نبی کی آمد کے، تم تو ان کے حوالے سے اپنے جو لوگ تھے یہاں کے عرب انہیں دھمکایا کرتے تھے کہ جب وہ آئیں گے تو ہم ان کے ساتھ ہو کر جنگ کریں گے، تو پھر یہ کہ تم ہمیں کبھی شکست نہیں دے سکو گے۔ اب یہ کیا ہو رہا ہے کہ جب اس نبوت نبی کا ظہور ہو رہا ہے تو اب تمہارے دل میں طرح طرح کے خیالات آ رہے ہیں، تو کیا اس بوڑھی عورت کی طرح کہ جس کی عقل ماری گئی تھی، بڑی محنت سے سود کاٹتی تھی اور پھر توڑ دیتی تھی، تو تم اپنا یہ سارا جو تانا بانا بنے بیٹھے تھے اب تک، اب تم چاہتے ہو کہ اس کو توڑ دو، تار تار کر دو۔ وَلَا تَكُونُوا كَالَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثًا تَتَّخِذُونَ أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ أَنْ تَكُونَ أُمَّةٌ هِيَ أَرْبَعَ مِنْ أُمَّةٍ، تم نے اپنی قسموں کو دخل دینے کا ذریعہ بنا لیا ہے اپنے مابین، مبادہ کوئی اور قوم کسی دوسری قوم سے چڑھتی ہوئی نہ ہو جائے۔ یعنی تمہاری یہ قومی کشاکش ہے کہ تم نہیں چاہتے کہ بنی اسماعیل جو ہیں اب انہیں یہ سبقت حاصل ہو جائے، یہ فضیلت حاصل ہو جائے جو بنی اسرائیل کو حاصل تھی 2000 برس۔ ان تکون امت ہی اربع من امت، مبادہ ہو جائے ایک قوم دوسری قوم سے بڑھی ہوئی، دوسری قوم سے افضل۔ اب یہاں نام نہیں ابھی لیے جا رہے ہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا اشاروں کنایوں میں باتیں ہو رہی ہیں تاکہ اہل کتاب کے جو اہل علم تھے ان تک یہ بات پہنچ جائے، ان کے دلوں کے اندر اتر جائے۔ اب قسمیں کھا رہے ہیں
कि हम तो नहीं मानेंगे अगर वाकई ये वही नबी है, लेकिन है ये बनी इस्माइल में से, ये उम्मीदीन में से, तो नहीं मानेंगे, कसमें खा खा कर एक दूसरे के साथ जो है वो अहद कर रहे हैं, तो ये क्या कर रहे हो। वला तकूनु कल्लती नकज़त गज़लहा मिन बाद क़ुव्वतिन अनकासा तत्तखिज़ूना अयमानकुम दख़लम बैनकुम अन तकूना उम्मतुन हिय अरबा मिन उम्मतिन इन्नमा यबलूकुमुल्लाहु बिही, तो अल्लाह ताला तुम्हें आजमा रहा इसके जरिए से, देखना यह है कि तुम हक परस्त हो या नस्ल परस्त हो। अगर तो नस्ल परस्त हो तो फिर अल्लाह से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं, अगर हक परस्त है तो अल्लाह ताला ने अगर तुम्हारी नस्ल के अंदर रखा हुआ था अब किसी और नस्ल में रख दिया है, और फिर यह कि वो इतनी दूर की नस्ल भी नहीं, इब्राहिम ही की नस्ल से है, तुम्हारे जद्द अमजद जो इब्राहिम है उन्हीं की एक शाख तुम हो, तो उन्हीं की एक शाख जो है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह की कौम है, तो उनको हमने चुन लिया है। अन तकूना उम्मतुन ही अरबा मिन उम्मतिन, इसी में तुम, इसी जो है बगियम बैनहुम के हवाले से अब तुम जो है इसको इस आजमाइश में नाकाम हो रहे हो। इन्नमा यबलूकुमुल्लाहु बिही, ये तो अल्लाह तुम्हारी आजमाइश कर रहा है। वला युबय्यिनन्ना लकुम यौमल क़ियामति मा कुंतुम फीहि तख्तलिफून, और फिर अल्लाह ताला लाज़िमन जाहिर कर देगा तुम्हारे लिए क़ियामत के दिन जो कुछ के तुम जिसमें इख्तिलाफ तुमने किया था। वलाउ शाअ अल्लाहु लजअलकुम उम्मतन वाहिदा, अल्लाह चाहता तुम्हें एक ही उम्मत बना देता, ये तफरीकी ना होती कि एक उम्मत को हटाकर दूसरी उम्मत को हम ले आए, एक उम्मत को हम माजूल कर रहे हैं दूसरी उम्मत को ला रहे हैं, हम चाहते ये भी कर सकते थे, तुम्हारे ही अंदर जो है एक और नशत सानिया हो जाती, नशत सालिसा हो जाती, एक नशत सानिया तो हो चुकी थी, एक मरतबा नबूकदनज़र के हाथों बर्बाद हुए, हैकल सुलेमानी तबाह हो गया था, फिर हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की दावत तौबा और इस्लाह के जरिए से तुम्हारे अंदर दोबारा एक जिंदगी पैदा हो गई, तुम्हें फिर एक और उरूज हुआ, अब कर सकते थे ये, अब फिर तीसरी मरतबा फिर तुम्हारे अंदर ही कोई दावत अच्छी उठती, तुम्हारे अंदर ही कोई नबी भेज देते, वो तुम्हारे अंदर से फिर जो है इस्लाह की एक तहरीक उठाता और फिर तुम सीधे रास्ते पर आते और अल्लाह ताला तुम पर रहम फरमा देता और कुरान भी तुम्हें को दे देता, अल्लाह कर सकता था। लाओ शाह लजालकुमतम वाहिदा वलाकि युदिल्लु मन यशा वयहदी मन यशा, लेकिन अल्लाह ताला का फैसला यही है, वो हिदायत देता है जो चाहता है और वो हिदायत और गुमराह करता है जिसको चाहता है, और ये दोनों तर्जुमे होंगे, वो हिदायत देता है उसको जो हिदायत का तालिब है और गुमराह करता है उसको जो गुमराही का तालिब है। वला तुसअलुन्ना अम्मा कुंतुम तअमलून, और तुमसे पूछा जाएगा, बासपुरस होगी अब जो कुछ तुम कर रहे हो, तुम एक बहुत बड़े इम्तिहान से अब दो चार हो रहे हो, तुम्हारे पास इल्म है, तुम्हारे पास किताब है, अब वो अंदाज याद कीजिए कि जो सूरह बकरा के पांचवें रुकू में या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम वऔफू बिअहदी उफ़ बिअहदिकुम वइय्याय फ़रहबून وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا وَإِيَّايَ فَاتَّقُونِ وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنتُمْ تَعْلَمُونَ وہی تو بات شروع ہوئی تھی اوفوا بعهد الله اذا عاهدتم يا بني اسرائيل اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واوفوا بعهدي اوف بعهدكم وإيَّايَ فَارْهَبُونِ یہ در حقیقت یہ آیات جو ہیں یہ تمہید ہیں گویا کہ سورہ بقرہ کے پانچویں رکوع میں جو آیات آئی ہیں ان کی वला तत्तखिज़ू अयमानकुम दख़लम बैनकुम फ़तज़िल्ला क़दमुन बाद सुबूत, आप देखो अपनी कस्में जो खा खा के अब तुम एक दूसरे के साथ मुआहदे कर रहे हो कि हम नहीं मानेंगे नहीं मान लाएंगे, इन कस्मों को तुम अपने दरमियान धोखे का जरिया बनाओ कि एक कदम जमने के बाद और फिसल जाए, तुम्हारे दिल में बात आ चुकी है, तुम पहचान चुके हो, यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाहुम, अब तुम फिसलोगे तो जाहिर बात है कि फनहारा बिही फी नारे जहन्नम, तो फिर तो ये कि सीधे सीधे जहन्नम की आग में गिरोगे। वतज़ूकु सूअ बिमा सददतुम अन सबीलिल्लाह, और तुम्हें बुराई का मजा चखना पड़े, अज़ाब का मजा चखना पड़े, बसबब इसके कि तुमने रोका लोगों को अल्लाह के रास्ते से, तुम्हें तो चाहिए था कि सबसे पहले खड़े होकर गवाही देते। वमन अज़लमु मिम्मन कतब शहादतन इंदहु मिनल्लाह, तुम कहते कि हाँ बिल्कुल ठीक है, हमारी किताबों में जो थी यकीनन मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, सबसे पहले तुम्हें बढ़कर उनकी तौसीक करनी चाहिए। वला तकूनु अव्वला काफिरिन भी, कहा तुम सबसे पहले काफिर हुए जा रहे हो। वलकुम अज़ाबुन अज़ीम, और तुम्हारे लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। वला तश्तरू बिअहदिल्लाह समनन क़लीला, देखो अल्लाह के उस अहद को हकीर सी कीमत के अवज़ फरोख्त ना करो। इन्नमा इंदल्लाह हुवा खैरुन लकुम, जो कुछ अल्लाह के पास है वो बहुत बेहतर है, जो उसकी नेमतें हैं, इनाम हैं, आखरत की नेमतें हैं, जन्नत की नेमतें हैं, तुम उनको हाथ से दे रहे हो, गंवा रहे हो, और दुनिया की ये थोड़ी सी हैसियत, अपनी मसनद, अपनी चौधराहट, अपनी मशेखियत जो है उसको तुम छोड़ने को तैयार नहीं हो। इन कुन तुम तालमून, अगर तुम इल्म रखते हो। माइंदकुम यनफदु व माइंदल्लाह बाक, जो तुम्हारे पास है वो ख़त्म हो जाएगा।
اور جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہنے والا ہے. وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ, اور ہم لازماً دیں گے صبر کرنے والوں کو ان کا اجر, بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, ان کے اعمال کے بہترین جو اعمال ہوں گے, جو کچھ وہ کر رہے ہیں ان میں سے بہترین اعمال کے حساب سے انہیں اجر دیں گے. یعنی ہر نیکوکار کے سارے اعمال ایک درجے کے نہیں ہوتے, کبھی چھوٹی نیکی کی ہے, بڑی نیکی کی ہے, لیکن ہم ان کا مقام ان کی بڑی نیکیوں کے حوالے سے معین کریں گے. من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن, جس نے بھی نیک عمل کیا خواہ وہ مرد ہو خواہ عورت لیکن ہو مومن, فلنحیینہ حیاۃ طیبۃ, ہم اسے زندہ رکھیں گے دنیا میں بڑی پاکیزہ زندگی, اسے دل کا سکون ہوگا. علی بذکر اللہ تطمئن القلوب, ان کے لیے نہ خوف ہوگا نہ کوئی حزن ہوگا. علی ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, ہم انہیں دنیا کے اندر بھی زندگی جو دیں گے وہ بڑی پاکیزہ زندگی ہوگی, چاہے روکھی سوکھی کھا رہے ہوں لیکن صبر و شکر کی زندگی ہوگی, دل مطمئن ہوں گے, دل میں غنا ہوگا. الغنا غنا نفس, حضور نے فضل فرمایا اصل جو ہے امیری وہ تو دل کی امیری ہے, دل غنی ہے تو انسان غنی ہے, اور کروڑوں روپے رکھتا ہے پھر بھی اس کے اندر لالچ ہے تو وہ فقیر ہے. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, ان کو جو بدلہ ہم دیں گے تو وہ ان کے جو بہترین اعمال ہوں گے ان کے حوالے سے. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, تو جب آپ قرآن پڑھا کیا کریں تو اللہ کی پناہ طلب کر لیا کیجئے مردود شیطان سے. یہ ہے حکم جس پر کہ ہم عمل کرتے ہیں, جب بھی قرآن پڑھنا ہو تو پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تعوذ کرتے ہیں. انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا, یقیناً اس کے پاس کوئی سند نہیں ہے, اختیار نہیں ہے, کوئی طاقت نہیں ہے ان لوگوں پر کہ جو ایمان لائے, وعلی ربہم یتوکلون, اور جو اپنے رب پر توکل کرتے ہوں. انما سلطانہ, اس کا زور چلتا ہے, علی الذین یتولونہ, ان پر جو خود اس کے دوست بنتے ہیں, اس کو اپنا حمایتی بناتے ہیں, اس سے دوستیاں کاٹتے ہیں. والذین ہم بہی مشرکون, اور جنہوں نے کہ اسے شریک کیا ہوا اللہ کے ساتھ, اللہ کی اطاعت کی بجائے اس کی اطاعت کر رہے ہیں. وَإِذَا بَدَّلْنَا آیَةً مَّكَانَ آیَةٍ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِمَا يُنَزِّلُ قَالُوا إِنَّمَا أَنتَ مُفْتَرٍ, اور جب ہم کوئی ایک آیت کی جگہ دوسری آیت بدل دیتے ہیں, وہ میں عرض کر چکا ہوں, یہ سارے مضامین سورہ بقرہ میں آ چکے ہیں. مَا نَنسَخْ مِنْ آیَةٍ أَوْ نُنسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا أَوْ مِثْلِهَا, وہی مضمون ہے یہ. جب ہم ایک آیت کی جگہ کوئی دوسری آیت بدلتے ہیں, وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِمَا يُنَزِّلُ, اور یہ کوئی الٹ اپ نہیں ہے, اللہ جو اس نادر فرما رہا ہے خوب جانتا ہے. ایک دور میں وہ حکم صحیح تھا, اب حالات بدل گئے, اب یہ حکم صحیح ہے. قالوا انما انت مفتر, وہ کہتے ہیں کہ یہ تو آپ افتراء کر رہے ہیں, پہلے یہ کہا تھا اب یہ کہہ رہے ہیں, اگر اللہ کا کلام ہوتا اس میں تبدیلی کیسے ہو سکتی ہے. بل اکثرهم لا يعلمون, لیکن ان کی اکثریت علم سے آ رہی ہے. قل نزلہ روح القدس, کہہ دیجئے اس کو اتارا ہے روح القدس. اب یہ روح کا لفظ حضرت جبرائیل کے لیے نوٹ کر لیجئے. قل نزلہ, اتارا ہے اس کو روح القدس نے, پاک فرشتے نے, من ربک, آپ کے رب کی طرف سے, بالحق کے حق کے ساتھ, لیثبت الذین آمنوا, تاکہ اہل ایمان کے دلوں کو اور ان کے قدموں کو جمائے. اس سے پہلے جو ہے ذالک لنثبت بھی فؤادک ورتلناہ ترتیلا, یہ آ جائے گا آگے چل کر, تاکہ حضور کے دل کو بھی تثبیت ہو اس سے اور اہل ایمان کے دلوں کو بھی اس سے ثبات ملے. وہدم و بشرا للمسلمین, یعنی جیسے جیسے حالات بدل رہے ہیں ایسے ایسے, اب جائے ایک قصہ جو ہے آدم و ابلیس کا, ایک دفعہ آیا پھر دوسری دفعہ آیا پھر تیسری دفعہ آیا, اس میں کوئی تھوڑا تھوڑا فرق بھی آ رہا ہے, ایک چیز وہاں بیان کی گئی ایک چیز اب یہاں واضح کی جا رہی ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس لیے ہیں تاکہ بدلتے ہوئے حالات میں اہل ایمان کو ہر حال ہر دور کے حالات کے مطابق جو ہے وہ اپنی رہنمائی کا سامان مل جائے. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ, اور ہمیں خوب معلوم ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو انہیں ایک انسان سکھا رہا ہے, کوئی شخص ہے, کوئی عجمی ہے, کوئی ہو سکتا ہے اہل کتاب میں سے ہو, بہت بڑا عالم ہے, اسے اپنے گھر میں انہوں نے رکھا ہوا ہے اور اس سے یہ چیزیں سیکھتے ہیں. لسان الذی یلحدون الیہ اعجمی, جس شخص کی طرف یہ منسوب کر رہے ہیں اس قرآن کو اپنے اسی غلط خیال کے حوالے سے, اس کو تو کہتے ہیں عجمی ہے, وہ عربی نہیں ہے. وہذا لسان عربی مبین, اور یہ قرآن نازل ہو رہا ہے اس زبان میں عربی میں جو بالکل صاف ہے, کوئی اجمی جو ہے ایسی صاف زبان کیسے بولے گا. ان الذین لا یؤمنون بآیات اللہ, یقیناً جو لوگ اللہ کی آیات پر ایمان نہیں رکھتے, لا یہدیہم اللہ, اللہ تعالیٰ بھی اب انہیں ہدایت نہیں دے گا, زبردستی ہدایت دینا اللہ کی سنت نہیں, اللہ کا طریقہ نہیں. ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. انما یفتری الکذب الذین لا یؤمنون بآیات اللہ, افترا بازی تو وہ کر رہے ہیں, جھوٹ وہ گھڑ رہے ہیں جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں رکھتے.
وَأُولَئِكَ هُمُ الْكَاذِبُونَ، اور حقیقت میں وہ ہے کہ جو جھوٹے ہیں. من کفر باللہ من بعد ایمانہ، اور جو شخص ایمان لانے کے بعد اللہ کے ساتھ کفر کرے گا. اب اس میں بھی دونوں باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ دل میں ایمان آ گیا اگرچہ ابھی اس نے اعلان نہیں کیا، لیکن دل میں ایمان آ چکا، کوئی عالم ہے اس کو سمجھ میں آ گئی بات صحیح ہے. یہ بھی میں آپ کو یاد آ گئی تو بتا دیتا ہوں، اسی شہر کراچی میں اس وقت ایک بہت بڑے عالم دین ہیں اور بہت اس وقت معروف ہیں، مشہور ہیں. انہوں نے کہا کہ میں نے آپ کا ایک ایک حرف پڑھا ہے اور مجھے آپ کی کسی بات سے کوئی اختلاف نہیں، لیکن ہم آپ کا ساتھ نہیں دے سکتے، اس لیے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے تو اپنی برادری سے نکال دیے جائیں گے. ہماری علماء کی اپنی اپنی برادریاں ہیں، اور ایسے ہی ایک عالم دین پنجاب کے بھی ہیں، انہوں نے بھی یہ کہا میں نے ہر چیز پڑھی ہے، صرف ایک چیز سے مجھے آپ کی اختلاف ہے، اور وہ یہ کہ جو زمینداری کے بارے میں مولانا تحسین صاحب کی بات کی آپ نے تائید کی ہے، بس باقی مجھے آپ کی کسی چیز سے اختلاف نہیں، لیکن ہم آپ کا ساتھ نہیں دے سکتے. تو جن پر حق واضح ہو جائے پھر وہ مصلحتوں کے تحت، وہ مصلحتیں پھر دل کو سمجھانے کے لیے ہوتی تو یہی ہے، اب ہمارا مدرسہ چل رہا ہے، ہمارا نام چل رہا ہے، اس سے خیر ہو رہا ہے، ہمیں گھر سے، ہمیں اس برادری سے باہر نکال دیا جائے گا، پھر ہماری بات کون سنے گا، اور ہمارا جو خیر ہے وہ بند ہو جائے گا. آدمی انسان کو ریشنلائز تو کرتا ہے اپنے آپ کو مطمئن کرنے کے لیے. من کفر باللہ بعد ایمانہ، جو شخص کفر کرے اللہ پر اس پہ ایمان کے بعد، الا من اکرہ، سوائے اس کے کہ کوئی شخص مجبور کر دیا گیا ہو، اس کی جان پر بن گئی ہو، وقلبہ مطمئن بالایمان، اور اس کا دل ایمان پر جمع ہوا ہو، ولیکن من شرح بالکفر، لیکن جو شخص کفر کے لیے پھر اپنے سینوں کو کھول دے گا، صدرن فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم، ان پر اللہ کا غضب ہے اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. اور یہ دونوں پر اس کا انطباق ہوگا، ایک انکشاف ہو گیا اگرچہ کبھی زبان سے کہنے کی نوبت نہیں آئی، اور ایک یہ کہ زبان سے کہہ بھی دیا ہاں ہم ایمان لائے بات صحیح ہے، اور پھر کسی مصلحت کی وجہ سے، کسی اپنے مفاد کی وجہ سے، کسی اپنے دھڑے بندے کی وجہ سے پھر واپس جائیں گے. تو ان کے لیے فرمایا من کفر باللہ من بعد ایمانہ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن، ہاں جان بچانے کے لیے کلمہ کفر کہہ دینے کی اجازت ہے، دل جمع ہوا ہو، وقلبہ مطمئن بالایمان، ایمان پر دل جمع ہوا ٹھکا ہوا صرف جان بچانے کے لیے، رخصت ہے کہ کلمہ کفر کہہ کے جان بچا لو. ولیکن من شرح بالکفر صدرن، لیکن جو ان کا سینہ پھر کھل جائے کفر کے لیے، اثر نو، وہ اپنے اسی پیشہ ورانہ ضرورتوں کے تحت، فعلیہم غضب من اللہ ولہم عذاب عظیم، ان پر تو غضب ہے اللہ کا اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. ذالک بانہم مستحب الحیات الدنیا علی الاخرہ، یہ اس لیے کہ انہوں نے دنیا کی زندگی کو پس محبوب رکھا، ترجیح دی آخرت کے مقابلے میں. وان اللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور اللہ تعالیٰ ایسے کافروں کو ہدایت نہیں دیتا. اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے مہر کر دی ہے. وسمعہم، اور ان کے کانوں پر، وابصارہم، اور ان کی آنکھوں پر. واولئک هم الغافلون، اب یہ لوگ بالکل غافل ہیں، حقیقت سے ان کا اب کوئی تعلق نہیں. لا جرم انہم فی الاخرۃ هم الخاسرون، اب اس میں کوئی شک نہیں، منطقی طور پر اب نتیجہ یہی ہے کہ آخرت میں یہی خسارے والے ہوں گے. ثم ان ربک للذین ہاجروا، ہجرت کا ذکر پہلے بھی آیا تھا، اب پھر آیا ہے. پھر آپ کا رب ان کے حق میں کہ جنہوں نے ہجرت کی، من بعد ما فتنوا، جبکہ انہیں تکلیفیں پہنچائی گئیں، جبکہ انہیں فتنوں میں ڈالا گیا، جبکہ انہیں پرسیکیوٹ کیا گیا، تو اس وقت انہوں نے اگر ہجرت کی، ثم جاہدوا، پھر انہوں نے جہاد بھی کیا، وصبروا، اور صبر کیا، ان ربک من بعدہا لغفور رحیم، تو ان کی ان تمام جو بھی سرفروشیاں اور جو جانساریاں ہیں ان کے طفیل اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے حق میں غفور اور رحیم ہے. یوم تاتی کل نفس تجادل عن نفسہا، جس دن کے یعنی قیامت کے دن ہر جان آئے گی اپنی طرف سے مدافعت کرتے ہوئے. ظاہر بات ہے کہ ہر جان چاہے گی کہ میری جان چھوٹے، مجھے بچایا جائے، جہنم سے بچایا جائے، جو بھی عذر پیش کر سکتی ہو وہ پیش کرے گی. وتوفا کل نفس ما عملت، لیکن پورا پورا دے دیا جائے گا ہر جان کو جو بھی کچھ اس نے کمایا ہوگا. وہم لا یظلمون، اور اس پر کوئی ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. وضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، اور اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے ایک بستی کی، کانت آمنة مطمئنة، وہ بڑے امن میں تھی اور مطمئن تھی، سکون، امن، امن کا گہوارہ. يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، آتا تھا اس کے پاس رزق اس کا ہر طرف سے، چاروں طرف سے رزق چلا آتا تھا، رغدا با فراغت، فا
فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, تو اس نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کی ناشکری کی, کفران نعمت کیا. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ, تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پھر پہنا دیا, اڑھا دیا لباس بھوک کا اور خوف کا. بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ, ان کے کرتوتوں کے باعث. اس کے بارے میں مختلف آ رہا ہے, ایک تو یہ کہ ایک عام تمثیل ہے, ایک یہ کہ اس سے مراد جو ہے سبا کی قوم, جس کا ذکر ہم پڑھیں گے آگے چل کر سورہ سبا کے اندر, اس کا تذکرہ ہے. ایک رائے یہ کہ یہ مکہ کا ذکر ہو رہا ہے کہ حضور کی آمد کے بعد, جیسا کہ قاعدہ کلیہ ہم سورہ انعام میں, سورہ اعراف میں پڑھ چکے ہیں, رسول کی بعثت کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے لوگوں کے اوپر چھوٹے عذاب آتے تھے. آخری عذاب سے پہلے تو قحط کا عذاب پڑا تھا, اور عرب میں اس میں مکے میں بہت ہی اجناس کی کمی ہو گئی تھی, بہت وہاں پر تنگی تھی. تو اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے کہ یہ شہر جو ہے مکہ بڑا آرام سے تھا, امن میں تھا, امن کا تو گہوارہ ہے ہی ہمیشہ سے, مطمئن تھا اور رزق چلا آتا تھا. ہر چہار طرف سے لوگ آ رہے ہیں, قافلے آ رہے ہیں, حاجی آ رہے ہیں, عمرے کے لیے لوگ آ رہے ہیں, چیزیں لے کر آ رہے ہیں, جانور جو ہیں وہ قربان ہو رہے ہیں. ظاہر بات ہے وہ قربان ہونے والے جانوروں کا گوشت کہاں جاتا تھا, یہ اہل مکہ ہیں, یہ اس کو کھاتے تھے. تو یہ ساری رزق ان کے پاس فراوانش چلا آتا تھا, لیکن اس شہر کے لوگوں نے پھر اللہ کی نعمت کا, انعامات کا انکار کیا اور کفران نعمت کیا, تو اللہ نے انہیں خوف اور بھوک کا لباس پہنا دیا ان کے کرتوتوں کے سوائے. بس اسی آیت کے حوالے سے میں نے یہاں کراچی میں تقریریں کی تھی, کافی پرانی بات ہے, جب کراچی میں جو حالت ہو گئی تھی, کہاں یہ عروس البلاد کراچی, پھر یہاں کی فراوانی, ہر طرح کا پورے پاکستان میں جو پھل بہترین ہوتا ہے وہ یہاں آپ کو ملتا ہے, یہاں سستی چیزیں ملتی ہیں, یہاں جابز ہیں, کام ہے. لیکن پھر یہ ایک زمانہ جو کراچی پر گزرا ہے, خدا نہ کرے پھر دوبارہ آ جائے, لیکن ایک دور تو ایسا آ گیا تھا کہ اذاقہ اللہ لباس الجوع والخوف, بھوک اور خوف, کاروبار ٹھپ اور بد امنی, ڈاکے, کڈنیپنگز, قتل و غارت, وہ جو حال اس کراچی کا ہو گیا تھا اس کو ذرا یاد کیجئے, بالکل وہ نقشہ ہے یہ. ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. تو یہ ایک عام تمثیل بھی ہو سکتی ہے, جیسے کہ کراچی کی اس وقت کی صورتحال پر منطبق ہو گئی, لیکن یہ کہ تفسیر کے حوالے سے اور جسے تعویل خاص ہم کہتے ہیں, اس میں یہ یقیناً اشارہ ہے مکے ہی کی طرف. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْهُمْ فَكَذَّبُوهُ, ان کے پاس ان کے رسول آئے, انہوں نے جھٹلا دیا ان کو. فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ وَهُمْ ظَالِمُونَ, تو عذاب نے انہیں آ پکڑا اور وہ ظالم تھے, گناہگار تھے. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا, تو اے مسلمانوں کھایا کرو, جو بھی اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے اس میں سے جو حلال ہے اور جو پاک ہے کھایا کرو. وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ, پھر نعمت کے لفظ کو نوٹ کیجئے, یہ جو نعمت کے ذریعے سے اللہ کی نعمتوں کے حوالے سے یہ سورت جو ہے ان کا تذکرہ, مختلف انواع و اقسام کی نعمتیں, مختلف جو دائرے ہیں زندگی کے ان کے حوالے سے. وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ, اور اللہ کی نعمت کا شکر کرو اگر تم واقعتاً اسی کی بندگی کرتے ہو. انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما احل لغیر اللہ بہ, اللہ تعالیٰ نے حرام تو تم پر کیا ہے کھانا مردار کا اور خون کا اور خنزیر کے گوشت کا اور جو جس پر کہ پکارا گیا ہو اللہ کے سوا کسی اور کا نام. یہ آیت کئی دفعہ آ چکی ہے, اب اس میں تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد, کوئی شخص اضطرار میں ہو, جان پر بن گیا ہو بھوک سے اور مر رہا ہو, تو اگر وہ نہ تو اس کی طلب اس کے اندر ہو, نہ جو کم سے کم چیز جتنی کے کھانے سے جان بچائی جا سکتی ہے اس سے وہ اضافی اور اس سے آگے بڑھے, فإن اللہ غفور الرحیم, تو اللہ اس کے حق میں غفور الرحیم ہے. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام, اور دیکھو اپنی زبانوں میں جیسے منہ میں آئے نہ بک دیا کرو کہ یہ حلال ہے یہ حرام ہے, یہ تو اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے. تم جو اپنی منہ سے کہہ دیتے ہو, اپنی زبانوں سے جو چاہا کہہ دیا, تو یہ بغیر دلیل کے, بغیر سند کے نہیں. اللہ یہ حلت اور حرمت, تحلیل اور تحریم, یہ اللہ کا اختیار ہے. ولا تقولوا لمن تصف ألسنتكم الكذب, یہ جھوٹ جو اپنی زبان سے نکال دیتے ہو, هذا حلال وهذا حرام, یہ حلال ہے اور یہ حرام ہے. لتفتروا على الله الكذب, تاکہ تم اللہ کی طرف جھوٹ منسوب کرو. ان الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون, یقینا جو لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹ منسوب کریں گے وہ فلاح نہیں پائیں گے. متاع قلیل, یہ سب برتنے کا سامان ہے, دنیاوی ضروریات ہے, تھوڑی سی دیر کے لیے فائدہ اٹھا لو. ولهم عذاب علیم, پھر ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وعلی الذین ہادوا حرمنا ما قصصنا علیک من قبل, اور یہودیوں پر ہم نے بعض چیزیں حرام کر دی تھیں جن کی کہ تفصیل ہم پہلے آپ کو بتا چکے ہیں, یہ آ چکا ہے اس سے پہلے کہ ان کے لیے ایک تو یہ کہ حضرت یعقوب نے چونکہ اونٹ کا گوشت اپنے اوپر خود حرام کر لیا تھا تو وہ معاملہ چلتا رہا. اس کے علاوہ بھی یہ ہے کہ
جو چربی ان پر حرام کی گئی تھی مختلف چیزوں حیوانات کی، وعلی الذین ہادوا حرمنا ما قصصنا علیک من قبل وما ظلمناہم، اور ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، بلکہ یہ ظلم انہوں نے خود اپنے اوپر ڈھائے۔ ثم ان ربک للذین عملوا السوء بجہالۃ، پھر آپ کا رب ان لوگوں کے حق میں کہ جو کہیں غلطی سے، جہالت سے، نادانی سے، جذبات کی رو میں بہ کر کوئی برا کام کر بیٹھے، ثم تابوا من بعد ذلک واصلحوا، پھر وہ توبہ کرے اور وہ اصلاح کر لیں، اس غلط کام کو چھوڑ دیں، حرام خوری سے باز آ جائیں، غلط کام جو ہے تج دیں ان کو۔ ان ربک من بعدہا، اگر وہ یہ شرطیں پوری کر دیں تو پھر آپ کا رب اس کے حق میں بھی، ان کے حق میں بھی غفور اور رحیم ہے۔ ان ابراہیم کان امتا قانتا، یقیناً ابراہیم ایک امت تھے۔ اب یہ لفظ امت سمجھ لیجئے، اما یا امو کا جو اصل مفہوم ہے وہ قصد کرنا ہے۔ اب یہ امت وقت کے لیے بھی آتا ہے، بعد امتن، بدکر بعد امتن، سورہ یوسف نے ہم نے پڑھا ہے، وہ شخص جو ساقی تھا بادشاہ کا بھول گیا تھا، ایک مدت کے بعد اسے یاد آ گیا۔ تو جب ایک پوری ہو رہی ہے، زمانے کو بھی ہم چونکہ فالو کرتے ہیں، ٹائم کو بھی اور اسی طرح راستے کو بھی فالو کرتے ہیں، تو قصد کر رہے ہوتے ہیں اس کا۔ اس حوالے سے زمانے کو بھی مدت کہا گیا، راستے کو بھی جو ہے امت کہا گیا، پھر امت وہ بھی ہے کہ جو ہم مقصد لوگ ہیں، میرا بھی مقصد وہی ہے، آپ کا بھی وہی ہے، مسلمانوں کو جمع کرنے والا وہ مقصد ہے۔ کذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس، تو یہ امت ہے۔ اسی طریقے سے گویا کہ ایک راستہ چلانے والے، ایک راستہ بنانے والے، ایک ریت ڈالنے والے حضرت ابراہیم تھے، جو اپنی ذات میں گویا کہ ایک امت تھے۔ ان ابراہیم کان امتا قانتا، فرما بردار، للہ حنیفہ، اللہ کے فرما بردار اور بالکل یکسو، ولم یکن من المشرکین، اور وہ ہرگز مشرکین میں سے نہیں تھے۔ شاکر لانعمہ، وہ شکر گزار تھے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے، اجتباہ اللہ نے انہیں پسند کر لیا تھا، وہداہ اور ہدایت دی تھی، الی صراط مستقیم، سیدھی راہ کی طرف، وآتیناہ فی الدنیا حسنہ، اور اسے دنیا میں بھی بھلائی اور خوبی عطا کی، وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین، اور یقیناً آخرت میں بھی وہ ہمارے نیک بندوں میں ہے۔ ثم اوحینا الیک، پھر ہم نے وحی کی آپ کی طرف، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان اتبع ملت ابراہیم حنیفہ، کہ پیروی کیجئے ملت ابراہیم کی یکسو ہو کر، وما کان من المشرکین، اور وہ ہرگز مشرکین میں سے نہ تھے۔ انما جعل السبت علی الذین اختلفوا فیہ، یقیناً یہ ہفتے کا دن ان لوگوں کے لیے معین کیا گیا جنہوں نے اس میں اختلاف ڈالا۔ اصل میں بنی اسرائیل کے لیے بھی دن جو تھا مقرر وہ جمعہ ہی کا دن تھا، لیکن انہوں نے اپنی شرارت کی وجہ سے، ناقدری کی، جمعے کو چھوڑا اور ہفتے کا دن اختیار کیا، تو اللہ نے پھر وہی ان کے لیے مقرر کر دیا۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَحْكُمُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ، اور یقیناً آپ کا رب ان کے مابین فیصلہ کرے گا قیامت کے دن ان تمام چیزوں میں جن میں وہ اختلاف کرتے رہے تھے۔ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی احسن، بلاؤ اور دعوت دو اپنے رب کے راستے کی طرف، جیسے کہ سورہ یوسف میں تھا، قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی، اے نبی کہہ دیجئے یہ میرا راستہ ہے، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، علی وجہ بصیرت، نہ صرف میں بلکہ میرے متبعین بھی۔ یہاں فرمایا بلاؤ اپنے رب کے راستے کی طرف، بالحکمہ دانائی کے ساتھ، والموعظہ موعظۃ الحسنہ اچھے وعظ، اچھی نصیحت، دل میں اتر جانے والی بات، وجادلہم باللتی احسن، اور اگر کہیں بحث کرنی پڑے، بحث و نزاع ہو، تو وہ بھی بہت خوبصورتی کے ساتھ۔ ان ربک ھو اعلم بمن ضل عن سبیلہ، یقیناً آپ کا رب خوب واقف ہے ان سے کہ جو اس کے راہ سے بھٹک گئے ہیں، وہو اعلم بالمہتدین، اور وہ خوب جانتا ہے ان کو بھی کہ جو ہدایت کی راہ پر ہیں۔ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ، اور اے مسلمانوں اگر تمہیں بدلہ لینا ہو، فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، تو بس اتنا ہی ویسا ہی کام کیا کرو جیسا کہ تمہارے اوپر زیادتی کی گئی، جیسا بھی، اس سے آگے بڑھ کر نہیں۔ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ، اور اگر تم صبر کر لو، لہو خیر للصابرین، تو یہ تمہارے، یہ صبر کرنے والوں کے حق میں بہتر ہے۔ واصبر، اور آخری حکم ہے حضور کو اور حضور کی کے وساطت سے تمام مسلمانوں کو، واصبر وما صبرک الا باللہ، صبر کیجئے، اور آپ کا صبر جو ہے اللہ کے سہارے پر ہے۔ جتنا اللہ پر اعتماد ہے، توکل ہے، اس کے وعدوں پر جتنا یقین ہے، اتنا ہی صبر کر سکے گا انسان۔ واصبر وما صبرک الا باللہ ولا تحزن علیہم، اور اب ان کے بارے میں آپ رنجیدہ نہ ہوں کہ یہ لوگ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے عذاب کے مستحق ہو چکے ہیں۔ ولا تک فی ذیقی مما یمکرون، اور جو چالیں یہ چل رہے ہیں، سازشیں کر رہے ہیں، بیٹھ کے تدبیریں کر رہے ہیں، آپ کو اطلاعات پہنچتی ہیں، ان سے بھی آپ دل تنگ نہ ہوں، آپ کے دل میں اس کی وجہ سے کوئی رنج نہ آئے۔ ان اللہ مع الذین اتقوا، اللہ ساتھ ہے اہل تقوا کے، ان کی چالیں کیا کریں گے۔
क्या डर है अगर सारी खुदाई है मुखालिफ, काफी है अगर एक खुदा मेरे लिए है। इन अल्लाह मअल लज़ीन तक़ौ, अल्लाह साथ है उनके जिन्होंने तकवा की रविश इख्तियार की। वल लज़ीन हुम मुहसिनून, और वो लोग के जो तकवा के रास्ते पर चलते हुए दर्जा एहसान पर फाइज हो गए, अल्लाह की मईयत और नुसरत और ताईद और अल्लाह की तरफ से हर वक्त उनकी जो मदद है वो शामिल हाल रहेगी। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम।